فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. اگر مضی کا خروج ہو جائے شرمگاہ سے تو کیا کرنا چاہیے؟ اسے دھلنا چاہیے، جیسا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے کے اندر اس بات کی وضاحت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ آپ نے مجھے حکم دیا کہ میں اسے دھل لیا کروں، تو اسے دھلنا ہے کیونکہ وہ نجس، کیونکہ وہ نجس، تو دھل لیں، صفائی کر لیں تاکہ پاکی حاصل ہو جائے. تو پانی چھڑکنا کافی نہیں بلکہ اسے دھلنا ضروری ہے.